बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दज्जाल के निकलने की कौन कौन सी निशानियां 2024 तक पूरी हो जाएंगी। दोस्तों, क़यामत की 3 बड़ी निशानियों में से एक इमाम मेहदी का आना है और फिर उसके बाद दज्जाल का निकलना है। मुसलमानों के 2 बड़े फ़िरके शिया व सुन्नी दोनों इमाम मेहदी का इंतज़ार कर रहे हैं। बस सिर्फ फ़र्क इतना है कि शियों के मुताबिक इमाम मेहदी पैदा हो चुके हैं, मगर इन्हें एक गार के अंदर दुनिया की नज़रों से छुपा दिया गया है, जो कि 1200 साल से इस गार में मौजूद हैं और बहुत जल्द ही वो ज़ाहिर होंगे। जबकि सुन्नी मुसलमानों के दावे के मुताबिक इमाम मेहदी मदीना शरीफ में पैदा होकर जवान होंगे। उनका नाम मुहम्मद होगा, वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालिदा का नाम आमिना होगा। इमाम मेहदी का जिक्र कुरान में तो नहीं मिलता, लेकिन हदीस की किताबों में इमाम मेहदी का जिक्र बहुत ज़्यादा मिलता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं हो सकती जब तक मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत पूरी दुनिया पर ना कायम हो जाए। इमाम मेहदी 40 साल की उम्र में सफ़ेद कपड़े पहने लोगों के सामने पहली बार ज़ाहिर होंगे और आपके पास निशानी के तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मुबारक और तलवार होगी। हदीस के मुताबिक इमाम मेहदी उस वक्त ज़ाहिर होंगे जब मक्का में मुसलमानों के बीच एक बहुत बड़ा झगड़ा होने वाला होगा। उसकी तफसील कुछ इस तरह है कि हज के दिनों एक सऊदी बादशाह अचानक कत्ल हो जाएगा कि जिसको लेकर झगड़ा इतना बढ़ेगा कि मुसलमान आपस में ही लड़ने लगेंगे और मक्का के बाहर एक जगह पर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो रहा होगा। तो उसी वक्त कुछ नेक मुसलमान हज़रत मेहदी को काबा के पास एक सुतून से टेक लगाए दुआएं मांगता देखेंगे। उन्हें देखते ही मुसलमान पहचान लेंगे कि ये वही इमाम मेहदी है कि जिनके ज़िक्र हदीस की किताबों में मिलता है, और फिर सभी उनके हाथों पर बैत करके मुसलमानों के बीच होने वाली जंग को रफ़ा दफ़ा करेंगे और फिर इमाम मेहदी मुसलमानों के लश्कर के साथ लेकर यहूदियों व ईसाइयों से जंग लड़ेंगे। दोस्तों, आज हज़रत मेहदी के आने की तकरीबन सभी निशानियां पूरी हो चुकी हैं। अगर आप आज से सिर्फ 10 साल पीछे जाएं और वक्त का जायज़ा लें तो इमाम मेहदी के आने की जितनी निशानियां इन 10 सालों में पूरी हुई हैं, उससे पहले कभी भी इतनी निशानियां पूरी होती नज़र नहीं आई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हीं निशानियों को बतलाते हुए फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब की बंजर ज़मीन पर हरी भरी खेती उगने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि अरब की बंजर ज़मीन भी हरी भरी होने लगी है। यहाँ तक कि कुछ खबरों के मुताबिक अरब की ज़मीनों पर इतना गल्ला पैदा होता कि उसे एक्सपोर्ट करके दूसरे मुल्कों में भेजा जाता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि मक्का की ऊंची ऊंची इमारतें, मशहूर पहाड़ जबल अबू कबीस से भी ऊपर जाने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि मक्का की अक्सर इमारतें पहाड़ों से ऊपर जा रही हैं। यहाँ तक कि मक्का टावर तो उन पहाड़ों से कई गुना ज़्यादा ऊपर है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब के पहाड़ों को चीर कर उनके अंदर से रास्ता बना दिया जाए तो फिर क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, ये निशानी भी आज हम पूरी होते देख रहे हैं, क्योंकि आज सऊदी अरब में आम रास्ते तो कम बल्कि अक्सर रास्ते पहाड़ों के अंदर से बनाए गए हैं। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब देशों की बंजर ज़मीनें भी खजाना उगलने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि इस वक्त दुनिया का सबसे कीमती खजाना पेट्रोल व गैस सिर्फ अरब देशों से ही निकल रहा है। पेट्रोल आज ऐसी ज़रूरत है कि जिसके बगैर दुनिया की कोई भी मशीन व गाड़ी ही नहीं चल सकती।
دوستو آپ اندازہ لگائیں کہ قیامت و امام مہدی کے ظاہر ہونے کی کتنی ہی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں۔ یہاں تک کہ ایک مشہور عالم پیر ذوالفقار احمد صاحب نے ایک بار کعبہ کے پاس قسم کھاتے ہوئے کہا کہ امام مہدی کا ظہور 2025 سے پہلے ہو جائے گا۔ اسی طرح ہندوستان کے بہت مشہور عالم مولانا سجاد نعمانی صاحب کے بھی اکثر اسی طرح کے بیان موجود ہیں کہ وہ کہا کرتے ہیں کہ اے لوگوں، 2023 کے بعد اب وہ وقت دور نہیں کہ امام مہدی آج آ جائے یا کل۔ دوستو فلسطین کے شہر یروشلم کا قیامت کے حالات سے بہت خاص تعلق ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا شہر ہے جو کہ مسلمان، کرسچن و یہودیوں کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ عیسائی کہتے ہیں کہ اسی جگہ پر ہمارے پیغمبر حضرت عیسیٰ کی پیدائش ہوئی تھی، اس لیے ہم اس جگہ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ یہودیوں کا کہنا ہے کہ اسی جگہ پر ہمارا کعبہ ہیکل سلیمانی 2000 سال پہلے بنا ہوا تھا، اس لیے ہم مسجد اقصی کو گرا کر یہاں پھر سے اپنا ہیکل سلیمانی بنائیں گے۔ اور مسلمانوں کے لیے یہ جگہ مکہ و مدینہ کے بعد سب سے مقدس جگہ ہے، کیونکہ یہ مسلمانوں کا پہلا قبلہ تھا۔ لیکن حدیث کے مطابق قیامت سے پہلے اس جگہ سے فلسطینیوں کو بے دخل کر کے مسجد اقصی کو شہید کیا جائے گا، اور اس کے بعد یہودی لوگ اپنا ہیکل سلیمانی بنوائیں گے، کہ جس کی وجہ سے مسلمان اور دوسری قوموں کے بیچ تیسری جنگ عظیم کی شروعات ہو جائے گی، جس کی قیادت امام مہدی کریں گے۔ اس جنگ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ جنگ ایسی ہوگی کہ جس میں اتنے زیادہ لوگ قتل ہوں گے کہ اگر ایک باپ کے 100 بیٹے بھی ہوں گے تو اس میں سے 99 قتل کر دیے جائیں گے اور صرف ایک ہی بچے گا۔ اس وقت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب تم دیکھنا کہ ایران کے علاقے خراسان سے ایک بڑی جماعت کالے جھنڈے لے کر نکلے تو تم اس میں ضرور شامل ہو جانا، اگرچہ تمہیں گھٹنوں کے بل ہی کیوں نہ گھسٹ کر جانا پڑے، کیونکہ اسی لشکر میں امام مہدی ہوں گے۔ وہ ایک ایسا طاقتور لشکر ہوگا کہ جسے دشمن کی فوج بھی روک نہ پائے گی، اور وہ علاقوں کو فتح کرتے کرتے اپنا جھنڈا جا کر ایلیا مطلب فلسطین کے شہر یروشلم میں نصب کریں گے، اور پھر یہودیوں کے ساتھ ایک خاص جنگ کی شروعات ہوگی۔ یہ جنگ چل ہی رہی ہوگی کہ اچانک دنیا میں خبر پھیلے گی کہ دجال نکل آیا ہے، اور پھر دجال ساری دنیا میں فساد مچائے گا۔ وہ امام مہدی کے لشکر سے جنگ کرے گا اور مسلمان کو ہراتا ہوا اتنا پیچھے کر دے گا کہ امام مہدی اپنے لشکر کے ساتھ سمٹ کر دمشق کی جامع مسجد میں آ جائیں گے۔ دجال کا لشکر وہاں بھی پہنچ کر اس مسجد کو چاروں طرف سے گھیر لے گا۔ صبح کا وقت ہوگا، امام مہدی مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھانے جا رہے ہوں گے کہ تبھی اچانک آسمان کی طرف سے ایک بہت تیز آواز گونجے گی کہ جسے سن کر سبھی مسلمان گھبرا کر باہر نکلیں گے تو دیکھیں گے کہ حضرت عیسیٰ 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر دمشق کی جامع مسجد کے ایک مینار پر اتر رہے ہوں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ مینارے سے اتر کر مسجد کے اندر تشریف لائیں گے تو امام مہدی حضرت عیسیٰ سے کہیں گے کہ آپ مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھائیں، تو حضرت عیسیٰ نماز پڑھانے سے انکار کر دیں گے، تو پھر امام مہدی ہی آگے بڑھ کر سبھی مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھائیں گے، اور پھر فجر کی نماز کے بعد حضرت عیسیٰ کی نگرانی میں مسلمانوں کا لشکر تیار کیا جائے گا، اور پھر مسجد سے باہر نکل کر دجال کے لشکر کے ساتھ ایک جنگ ہوگی۔ حضرت عیسیٰ کی قیادت میں مسلمان سبھی جنگیں جیتتے چلے جائیں گے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ دجال کی تلاش میں اسے اسرائیل تک ڈھونڈتے جائیں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ دجال کو اسرائیل کی ایک مشہور جگہ مقام لد پر پکڑ لیں گے۔ لیکن اس وقت اچانک یہودیوں کا لشکر جمع ہو کر مسلمانوں سے جنگ شروع کر دے گا، لیکن حضرت عیسیٰ اسی بیچ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار سے دجال کو قتل کر دیں گے، اور پھر ساری زمین پر حضرت عیسیٰ کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ زمین پر 40 سال تک حکومت کریں گے، ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی، آسمان سے برکتوں کا نزول ہوگا۔ لیکن 40 سال بعد اچانک ایک دن اللہ کی طرف سے ایک ٹھنڈی ہوا چلے گی کہ جس کی وجہ سے تمام مسلمانوں کی وفات